السلام علیکم مائی یوٹیوب فیملی، کیا حال ہے آپ سب کا؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے۔ آج آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت لیدر ہینڈ بیگس کی ڈیزائن لے کر آئیں۔ اس میں آپ کو بیلٹ کے ساتھ بھی ہینڈ بیگس دکھائی دیں گے اور چین کے ساتھ بھی دکھائی دیں گے۔ بہت ہی خوبصورت ڈیزائنس ہیں ان میں، ہینڈ بیگس، کاپی، پرس اور ڈفرینٹ ٹریول بیگس کے ڈیزائن بھی آپ کو دکھائی دیں گے لیدر اسٹف میں، تو ضرور وزٹ کیجیے گا میرے اس چینل کو۔ اس میں آپ کو اس سے ریلیٹڈ اور بھی بہت خوبصورت ویڈیوز ملیں گی۔ اگر آپ میرے چینل کو وزٹ کرتے ہیں تو آپ کو بہت خوبصورت اپڈیٹس ملتے ہیں، جس میں آپ کو ڈفرینٹ فیشن آئیڈیاز شیئر کیے جاتے ہیں۔ جو بھی چیز فیشن میں ٹرینڈ میں ان ہوتی ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کی جاتی ہے۔ میری بیس پر آپ کو بہت خوبصورت اپڈیٹس شیئر کی جاتی ہیں، تو ضرور وزٹ کیجیے۔ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں اور ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا، تو فرسٹلی آپ سے ریکویسٹ ہے میرے چینل کو آپ سبسکرائب کر لیں۔ سبسکرپشن کے بعد بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ لیٹسٹ ویڈیو جو بھی میں اپلوڈ کروں گی اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کی اسکرین پر ہے۔ آپ سب سے پہلے لیٹسٹ اپڈیٹ کے مطابق اپنے لیے خوبصورت چیزیں جو ہیں شاپنگ کے لیے سلیکٹ کر سکیں۔ شاپنگ سے ریلیٹڈ بہت خوبصورت اپڈیٹس آپ کو ڈیلی بیس پہ شیئر کی جاتی ہیں، جن میں آپ کو خوبصورت کلیکشن، فیشن ڈریسز اور بھی بہت خوبصورت آئیڈیاز شیئر کیے جاتے ہیں۔ انڈور آؤٹ ڈور کی ڈیکوریشن اپڈیٹس بھی آپ کو مل سکتی ہیں، تو ضرور وزٹ کیجیے گا میرے اس چینل کو۔ اگر آپ کو ان میں سے کوئی بھی اسٹائل، کوئی بھی چیز پسند آتی ہے تو آپ ان کو سلیکٹ کر سکتے ہیں شاپنگ کے لیے، انہیں آن لائن آرڈر کر سکتے ہیں۔ amazon.com پہ بہت خوبصورت آئیڈیاز ہیں جو شیئر کیے جاتے ہیں اور ان تمام چیزیں آپ کو مل سکتی ہیں وہاں سے۔ اگر آپ آن لائن شاپنگ کرتے ہیں تو آپ انہیں وہاں پر آن لائن آرڈر بھی کر سکتے ہیں، اور اگر مارکیٹ سے پرچیز کرنا چاہیں تو یہ تمام چیزیں مارکیٹ میں بھی اویلیبل ہیں۔ اس چینل میں ڈیلی بیس پہ بہت خوبصورت اپڈیٹس شیئر کیے جاتی ہیں، تو اس کے لیے ضروری ہے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ سبسکرپشن کے بعد وزٹ ضرور کریں میرے چینل کو تاکہ تمام ٹرینڈنگ اپڈیٹس آپ تک پہنچ سکیں۔ ہم اپنی ویڈیوز کو کس طرح بہتر کر سکتے ہیں اس سے ریلیٹڈ اپڈیٹس بھی ضرور کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کیجیے گا، تاکہ ہم اپنی ویڈیوز کو مزید بہتر کر سکیں۔ چینل کو اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے ریکویسٹ ہے سبسکرائب کر لیں، تو ہمیں بہت خیال رکھیے گا۔ ہم اپنی ویڈیوز کو کس طرح بہتر کر سکتے ہیں اس سے ریلیٹڈ اپڈیٹس بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔